بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مین ولوگ. آج کا ولوگ کرتے شروع, تو آج کا ولوگ انٹرسٹ کرنے کی کوشش کروں گا, تو لائک شیئر سبسکرائب کر دینا. اور گائز جو سے تین چار ولوگ آنے والے ہیں ان کا انٹرو میں بعد میں کروں گا, کیونکہ نا ولوگ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں, تو نا میں انٹرو بعد میں کروں. پر گائز باقی ولوگ تو بالکل ٹھیک ہے. گائز میں نے نا ادھر پڑا ہوا تھا گاڑی کے, تو یہ کہتا ہے میں نے ادھر 24 گھنٹے رہنا ہے. میں نے ایسے وہ کپڑوں کے ساتھ ایسے کیا ہے نا, تو وہ کپڑوں کے ساتھ اڑا ہے اور وہ نیچے قربازی کھاتا ہوں بیل, وہ چلا گیا, بچ گیا ہے. یہ وہ دیکھیں جی, اگر یہ پتھر پہ لگتا نا بس چلا جاتا. شکر ہے پتھر پہ نہیں لگا, یہ ویسے بچ گیا ہے. نہ پھینکو ٹوٹ جائے گا ایسے ہی, پہلے پتہ نہیں کیسے بچ گیا ہے. یہ دیکھیں نیچے گئے ہوئے ہیں. بائے بائے ٹاٹا. یہ آف روڈنگ کار ہے ٹریکنگ پہ. مال روڈ گھومنے کے لیے جا رہے ہیں اور یہاں سب 3-4 کلومیٹر آئے گی, اور ہمیں راستے میں اتنی بیسٹ لوکیشن ملی ہے, آپ کو میں دکھاتا ہوں. کریں کتنے مزے کی لوکیشن ہے, چھتریاں لگی ہوئی ہیں, بائٹ وہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے. گیس کریں یہ کتنا پیارے پیارے لگ رہے ہیں. گیس کریں ہمارا بھائی بیٹھا ہوا ہے. گیس کریں اتنے مزے کی لوکیشن ہے, وہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے. یہ دیکھیں بچوں کو کیسے کتنے پیارے پیارے ہوں, کلر ہیں. یہ دیکھیں جو سب جنہیں چھلی کھا رہے ہیں, چھلی صحت کے لیے اچھی ہوتی ہے. اتنا پیارا موسم ہے, ٹھنڈا ٹھنڈا ٹیمپریچر. اتنا چھوٹا پٹھان اور چھلیاں بیچ رہے روڈ پر. کتنے کی چھلی ہے گائز؟ اب ہم جا رہے ہیں مال روڈ کی طرف, اور جلدی جلدی جاتے ہیں کیونکہ تصویریں ویڈیو بنانی ہوتی ہیں, تو رات نہ ہو جائے تو اس سے پہلے ہم جا رہے ہیں. جیسے جیسے گھوم رہے اوپر دیکھیں دھند اسموک, وہ دیکھیں موسم گائز ٹھنڈ پڑتی جا رہی ہے. اوئے ہوئے ہوئے بہت ٹھنڈ ہو رہی ہے. گاڑی پارک کر دی ہے, اب اوپر جانا ہے. ادھر مال روڈ ہے, اتنا رش ہے نا, چیک کروں گائز یہاں سے ایسا ویو ہے. اوئے ہوئے ہوئے بہت مزے کا ویو ہے, چیک کریں. پہلے گاڑی ہم نے ادھر کھڑائی ہے, اب ادھر گاڑی کھڑا آ رہے ہیں. ادھر مطلب مزے کی پارکنگ نہیں تھی, اب ادھر سے پارک ہو گئی ہے, سیف اینڈ سیکور. اب ہم نکلتے ہیں اور اوپر چلتے ہیں. مجھے تو یہ والا ویو بہت مزے کا لگ رہا ہے, یہ سمجھ نہیں آ رہی نیچے کیا ہے. گائز ہم نے جو گاڑی پارک کی ہے اس کے پیسے دے رہے ہیں. یہ مال روڈ ہے اور دیکھیں اتنی شاپس ہیں, ہر چیز کی شاپس ہیں, اور اتنا رش ہے نا, بچے آئے ہوئے ہیں. اگر بندہ صبح صبح آتا نا تو کوئی بھی نہیں ہونا تھا ادھر. آپ دیکھ سکتے ہیں یان کے کام, موشن رائڈ لے رہا ہے, فل زیادہ. میں کہا اور زیادہ کوالٹی ہوتی ہے, یان نے باہر نکلا. پورا مال روڈ کے نیچے بازار ہے. گیس یہ نیچے جاتے جا رہے ہیں, پھر اوپر پتہ نہیں کیسے آنا ہے. شکر اتنی ساریاں چاکلیٹ ٹافیاں آئے ہائے ہائے, یہ چیک کریں چاکلیٹ ہی چاکلیٹ ہے گیس. یہ جی پی اے چوک ہے اور اتنا بڑا ہوٹل, پتہ نہیں کتنے پیسے لگائے ہوں گے ان لوگوں نے. ہاں اور ہم بھی تھک گئے ہیں گیس, میں تو تھک گیا ہوں, چلتے ہیں آپ گھر. گائز روٹی شوٹی کھا لی, ہر چیز ہو گیا. یہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے, ادھر عامر بھائی ہے. گائز ادھر ویو دیکھ رہے تو دیکھیں اتنی زیادہ دھند ہے, بادل ہیں, چیک کر. ادھر ٹنل بنی ہوئی ہے انگریزوں کے دور کی, یہ چیک کرنا ہے. ڈسٹینس 6 کلومیٹر, ویلکم یو بی لکھا ہوا. اب جا رہے ہیں, دیکھتے ہیں ٹنل میں کیا ہے. نیچے اترنا ہے پہلے. یہ سرنگ ہے اور نیچے پانی ہے اور اوپر سے بھی پانی گر رہی ہے, چیک کریں. عامر بھائی ویو خراب کر رہے ہو, پیچھے ہو جاؤں. یہ چیک کریں گائز, یہ چیک کریں, ٹھیک ہے, اچھی بولی سرنگ ہے اور پانی ہے. وہ یہ تو نیچے سے زمین ہی نہیں لگی ہے. آگے سے تھوڑا سا گھوم کے آتے ہیں, عامر بھائی تو جا رہا ہے. اب گائز چیک کریں, اب واپس جا رہے ہیں. صحیح سرنگ تھی پارک, کوئی ٹینشن نہیں, لائٹیں وغیرہ لگے ہوئے ہیں بیچ میں.
और ऊपर से पानी गिर रहा है, नीचे से पानी गिर रहा है। हम कहाँ आ गए हैं, इधर देखे पानी पानी है। और चेक करें तो धुंध इतनी तेज है ना, कभी मौसम क्लियर हो जाता है फिर वैसे। और अब कह चेक करें इधर उछल उतारा गए हैं, यहाँ देखे पंगे ले रहा है वो आमिर भाई अबू से बात कर रहा है। गाड़ी मसला कट गई है, स्टार्ट ही नहीं हो रही है, 2 मिनट हमने खड़ा है, पता नहीं अब क्या हो गया। गाइस स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे पर नहीं हो रही, पता नहीं क्या है, सोच के भी मरोड़ है पर नहीं। हमारा भाई मिस्त्री को लेके आ रहा है, गाड़ी से सेट चेक करानी है। गाड़ी को धक्का लगाना पड़ेगा, वहां तक लेके जानी है शॉप पर। लगाओ धक्का रे, क्या है यार मसले। वो वहाँ पर शॉप पे लेके जानी है, वहाँ पर मिस्त्री चेक करेगा, धक्का लगा हुआ। अमर भाई सुकून से बैठ कर, नहीं उसने चलानी नहीं। शॉप पे आ गया, अब चेक कर रहे हैं मिस्त्री क्या मसला आ रहा है। ये वाली शॉप है, हमने दूसरी कार की बैटरी से इस बैटरी पे लगा रहे हैं। नहीं चल रही, चक्कर होटल पे आ गए हैं और इधर तो कुछ खाते हैं। और हमने मंगवाई दिया है चिकन कढ़ाई, वो खाते मज़ा आएगा। और गाड़ी हम उधर ही खड़ा आए थे, लोग शुक कर रहे थे और खा खू के फिर जाते हैं। देखते हैं कब तक गाड़ी सेट होती है, अल्लाह करे गाड़ी सेट हो जाए। मरी आ गए हैं, पता नहीं क्या हो रहा है, बार बार ठीक ठाक है, बस नॉर्मल है, रोटी खानी है हमने, कौन सही है। देखें अमर भाई का एक्सपीरियंस पूछते हैं, मरी आया कि कैसा लग रहा है भाई, अब अपना एक्सपीरियंस बताएं मरी आने का। मरी आने का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, बहुत मज़ा आया है, ठीक है। और अल्लाह की नेमतें बहुत हैं, शुक्र अदा करना चाहिए। इतनी ठंडी ठंडी हवा है और हमारे इलाके में उधर धूप है, इतनी गर्मी है। और गाड़ी का बताएं, गाड़ी का आप ना पूछें तो ठीक है बस। गाइस रोटी छोटी खा ली है, अब चलते हैं गाड़ी के पास और देखते हैं गाड़ी सेट हुई है नहीं। गाइस फाइनली घर पहुँच गए हैं, शुक्र है गाड़ी सेट हो गई थी। और अब सर घूम रहे, अब जल्दी जल्दी सोते हैं।